آج کی ویڈیو میں ہم انڈیا سے تعلق رکھنے والے ان پانچ افراد کا ذکر کریں گے جن کو نمایاں خصوصیات حاصل ہونے کی وجہ سے گائنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ اوتار سنگھ مونی ایک عام ہندوستانی شخص ہے۔ اس کی ایک خاص بات جو اس شخص کو دوسرے لوگوں سے ممتاز کرتی ہے وہ اس کی پگڑی ہے۔ اوتار سنگھ دنیا کی سب سے بڑی پگڑی پہنتا ہے۔ ٹربن یعنی پگڑی سکھ مذہب کا بہت اہم حصہ ہے، لیکن یہ شخص بہت بڑی پگڑی پہنتا ہے۔ اس پگڑی کا وزن 100 پاؤنڈ ہے۔ اوتار سنگھ کو پگڑی پہننے میں 6 گھنٹے لگتے ہیں اور وہ ایسا پچھلے 16 سال سے کرتا آ رہا ہے۔ اس بات سے قطع نظر کے لوگوں کو یہ کیسی لگتی ہے، لیکن اوتار سنگھ مونی کے لیے یہ کوئی بوجھ نہیں ہے۔ موسٹ نمبر آف لیگس ٹیٹوڈ آن اے پرسن باڈی۔ انڈیا سے تعلق رکھنے والے 70 سالہ رشی کے پاس اپنے جسم پر سب سے زیادہ مختلف ممالک کے فلیگز یعنی جھنڈوں کے ٹیٹو بنانے کا ریکارڈ ہے۔ رشی نے اپنے جسم پر 305 ممالک کے جھنڈے، 185 ممالک کے نقشے، 165 منی فلیگ اور ان تمام ممالک سے متعلق 2985 خصوصیات کو بنا رکھا ہے۔ اپنے جسم پر سب سے زیادہ جھنڈے بنانے کی وجہ سے رشی کا نام گائنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ تصویر میں نظر آنے والے شخص کا نام رام سنگھ چوہان ہے۔ رام سنگھ بھارت سے تعلق رکھنے والا دنیا کا واحد شخص ہے جس کے پاس سب سے لمبی مونچھیں رکھنے کا ریکارڈ ہے۔ اس کی مونچھوں کی لمبائی 14 فٹ ہے۔ دنیا میں سب سے لمبی مونچھیں رکھنے کی وجہ سے رام سنگھ چوہان کا نام گائنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ دی لانگیسٹ ایئر ہیئرز۔ اس تصویر میں نظر آنے والے شخص کا نام اینتھونی ویکٹر ہے۔ اینتھونی ویکٹر ایک ریٹائرڈ ہیڈ ماسٹر ہے۔ اینتھونی میں خاص بات جو اس کو دوسرے لوگوں سے نمایاں کرتی ہے وہ یہ کہ اس کا نام گائنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل ہے۔ اینتھونی کو یہ ریکارڈ دنیا میں اپنے کانوں پر سب سے لمبے بال رکھنے کی وجہ سے ملا۔ اس کے کانوں کے بالوں کی لمبائی 7.12 انچ ہے۔ اینتھونی کو اس خصوصیت کی وجہ سے گائنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ ورلڈز لانگیسٹ فنگر نیلز۔ ہم میں سے اکثر لوگ اس بات کے لیے بہت محتاط ہوتے ہیں کہ وہ اپنی شخصیت کا خیال اچھی طرح رکھیں۔ جہاں ہم اپنے جسم کو نکھارتے سنوارتے ان میں ایک اہم حصہ انسان کے ناخن ہوتے ہیں۔ اس تصویر میں موجود شخص کا نام سردار چلال ہے۔ سردار 1938 میں پیدا ہوئے۔ سردار نے 1952 سے اپنے بائیں ہاتھ کے ناخن کاٹنا چھوڑ دیے۔ اس کے ناخنوں کی مجموعی لمبائی 358.1 انچ ہے۔ سردار چلال کے انگوٹھے کے ناخن کی لمبائی سب سے زیادہ ہے۔ اس کے انگوٹھے کے ناخن کی لمبائی 77.87 انچ ہے۔ چلال کی خواہش ہے کہ اس کے ناخن اس کے مرنے کے بعد میوزیم میں رکھے جائیں۔ موسٹ وارمز ایٹن ان اے منٹ۔ بھارت سے تعلق رکھنے والا 23 سالہ نوجوان جان پیٹر ویسے تو ایک نارمل لڑکا ہے، لیکن اس کی ایک منفرد اور عجیب عادت یہ ہے کہ جان پیٹر انسیکٹس یعنی کیڑے کھاتا ہے۔ جان پیٹر نے ایک ایسا ناشتہ کھایا جس میں ڈریگن فلائز اور 10 سے 20 چھپکلیاں شامل تھیں۔ پیٹر نے ایک منٹ میں سب سے زیادہ کیڑے کھا کر اپنا نام گائنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کروایا۔ یہ دنیا کا عجیب ترین بھارت سے تعلق رکھنے والا شخص ہے جس کے پاس ایسا ریکارڈ موجود ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ گروپ میں ضرور شیئر کریں۔